रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ सय्यद बाबर शाह गिलानी। हम आपको कामयाब रमज़ान एपिसोड 8 सीज़न 4 में खुशामदीद कहते हैं। मुझे उम्मीद है कि आप तमामी हज़रात खैरियत से होंगे और रोज़ाना की तरह हमारे साथ मौजूद हैं लश्कर कुरैश के रहबर व रहनुमा डॉक्टर अब्दुल वाजिद शाज़ली साहब, जो कि खलीफा हैं मियाँ हुजूर के, साहबजादे हैं मियाँ हुजूर के। इन्होंने आँख ही एक रूहानी ख़ानदान में खोली है। तो बचपन से लेकर अभी तक इन्होंने अपने वालिद मोहतरम से बहुत कुछ सीखा। जो इन्होंने सीखा अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह तबारक व तआला इनकी सखावत में मज़ीद बरकतें अता फ़रमाए। इन्होंने कभी कंजूसी नहीं की और अल्हम्दुलिल्लाह ये सीखने और सिखाने का सिलसिला जारी व सारी है और जारी रहेगा इंशाअल्लाह। तो रोज़ाना की तरह आज भी मैं कुछ सवालात लेकर हाज़िर हुआ हूँ और हम इनसे सवालात पूछेंगे और डॉक्टर साहब हमारे सवालात का कमा हक़्क़ुहू जवाब इरशाद फरमाएंगे। और क्या ही सहल अंदाज में इरशाद फरमाते हैं, क्या ही दिल नशीन अंदाज में इरशाद फरमाते हैं कि सुनने वाला कहता है कि सुनते चले जाएं, सुनते चले जाएं। यहाँ तक के बीच में कुछ चीज़ें समझ में नहीं आती, तो अगर समझने के लिए इंटरप्ट किया जाता है तो एक अजीब सा माहौल बनता है। लेकिन बाज़ औक़ात तो मजबूरी होती है, मुझे माफ़ कीजिएगा। लेकिन मैं कोशिश ये कर रहा होता हूँ कि जो टॉपिक चल रहा है, जिस बारे में गुफ्तगू हो रही है, उसका हम कमा हक़्क़ुहू जवाब लेकर आपको पहुँचाएँ। तो जितना मुमकिन हो सकेगा इंशाअल्लाह ज़वजल तफ़सीली जवाब लेकर आपको पेश करेंगे। तो अब मैं आपका ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा। अब हम चलेंगे इस प्रोग्राम के रूह की तरफ, जो कि हैं डॉक्टर अब्दुल वाजिद शाज़ली साहब। हुज़ूर अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हुज़ूर, आपसे रोज़ाना इक्तिसाब फ़ैज़ का सिलसिला चल रहा है और रोज़ाना कुछ नए टॉपिक के साथ, कुछ नए सवालात के साथ आपके सामने हाज़िर होता हूँ और आपके सवालात आप हमारे सवालात के जवाब दे रहे होते हैं। और अल्लाह तबारक व तआला आपके इल्म में, अमल में बरकतें अता फ़रमाए और हमें हक़ कहने, हक़ सुनने और हक़ को समझने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। हुज़ूर, रूहानी और जिस्मानी बीमारियों में क्या फ़र्क है? हमें कैसे पता चलेगा कि जो हमें तकलीफ़ हो रही है, जो परेशानी है या जो दर्द है, वो रूहानी है या जिस्मानी है? कैसे मालूम होगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं अपने तमाम चाहने वालों को कि जो लोग मेरे साथ इस रूहानी और इस मुबारक सफ़र में पहले दिन से कदम ब कदम, शाना बशाना सूरह कुरैश के कारवां में शामिल हैं, और बिलखुसूस मेरे अपने पीर भाई और मेरे मुरीदीन और मेरे चाहने वाले, उन तमाम लोगों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शाह साहब, हमें सबसे पहले तो समझने की ये ज़रूरत है कि रूहानी और जिस्मानी बीमारियां हैं क्या। सही। जब हम इस चीज़ को समझ लेंगे कि रूहानी और जिस्मानी बीमारियां ये हैं, तो फिर हमें उसको डायग्नोस करने में आसानी हो जाएगी कि ये रूहानी मर्ज़ है या ये जिस्मानी मर्ज़ है। सही, बिल्कुल ठीक है। जहाँ तक अगर हम रूहानी इलाज की बात करते हैं जी, तो रूहानी इलाज वो रूहानी इलाज कहलाता है जो कुरान और सुन्नत की रोशनी में किया जाए। सही, बिल्कुल सही। यानी कि कुरान से इलाज वो कर सकता है जो कुरान की आयतों के बारे में जानता हो। सही। तो मुफ्ती हजरात भी जानते हैं तो वो इलाज कर सकते हैं। मुफ्ती इलाज देखें, अगर मुफ्ती हजरात ने ये इलाज करना सीखा होगा तो जी, सुभान अल्लाह, कर सकते हैं। मतलब उनसे इलाज करने के तरीक़ेकार जानते हैं। तरीक़ेकार जानना, सुभान अल्लाह। अब देखिए, कुरान की अगर हम बात करते हैं तो 114 सूरतें हैं।
سبحان اللہ. اور آیت کتنی ہے؟ کم و بیش 66,000 یا 6,000. ہاں پورا فگر قرآن کی آیت، ہم قرآن کی پوری آیتوں کو لیتے ہیں. صحیح. قرآن کی یہ سمجھ لیں کہ ہر آیات میں، قرآن کی ہر صورت سمجھ لیں کہ ہمارے لیے فائدہ مند ہے. بالکل. قرآن اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب نازل کیا تو قرآن ایک معجزہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اب جو چیز معجزہ ہو اور وہ ہمارے لیے کب شفا کا باعث بنتی ہے؟ جی. قرآن تو ہے ہی شفا پورا. سبحان اللہ. ٹھیک ہے، لیکن اب یہ دیکھا جائے گا کہ ہم اس سے شفا کیسے لیتے ہیں. جی. قرآن کو ہم نے صرف پڑھنا سیکھا ہے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. ہم قرآن پڑھتے ہیں صرف ثواب کے لیے. جی. ٹھیک ہے، ہم نے اصل قرآن کی روح کو نہیں سمجھا. اللہ اکبر. اللہ اکبر. اب جس طریقے سے مثال کے طور پہ اب آپ یہ دیکھیں کہ دنیا کی کوئی بھی کتاب ہے. جی. دنیا کی آپ کوئی بھی کتاب لے لیں. جی. ٹھیک ہے، چاہے وہ کسی بھی زبان میں لکھی ہوئی ہو. صحیح. آپ اس کو تھوڑی دیر کے لیے پڑھتے ہیں، آپ اس کو رکھ دیتے ہیں. بالکل ایسا ہی. اگر آپ کے نہ سمجھ آئے تو آپ اس کو چھوڑ دیتے ہیں. لیکن آپ قرآن جب ایک عربی زبان میں ہے، جی. ایک بنگالی بولنے والا، ایک ہندی بولنے والا، ایک انگلش بولنے والا، اسپینش بولنے والا، ایک فرانسی بولنے والا، ایک اردو بولنے والا، کہ جب وہ قرآن کو پڑھتا ہے تو وہ قرآن کی کوئی بھی صورت کو پڑھتا ہے تو وہ اس کو مکمل کرتا ہے. کس نیت سے پڑھ رہا ہوتا ہے کہ مجھے اس کا ثواب ملے گا. ثواب. بالکل. یہ دنیا کی واحد کتاب ہے کہ جس کو پڑھنے سے ثواب ملتا ہے. سبحان. باقی کوئی کتاب ایسی نہیں ہے کہ جس کو پڑھنے سے انسان کو ثواب ملتا ہو. تو یہ ہمارے ذہنوں میں بٹھا دیا گیا ہے کہ قرآن صرف ثواب کے لیے ہے. صحیح. ہمیں اب اس کی مثال میں آپ کو ایسے دیتا ہوں، جیسے مثال کے طور پہ آپ کے ہاتھ میں کوئی ایک نسخہ مل جائے سر درد کا. اس میں لکھا ہو بادیان، سونف، زیرہ اور ملیٹی. آپ ان تینوں اجزاء کو یاد کر لیں. صحیح. آپ ان تینوں اجزاء کو یاد کرنے کے بعد اس کو وٹ کرنا شروع کر دیں کہ آپ کے سر کا درد ٹھیک ہو جائے گا. نہیں. کیوں نہیں ہوگا؟ کیونکہ جب تک آپ اس کو استعمال نہیں کرو گے. صحیح. بالکل اسی طریقے سے روحانی علاج ہے. اللہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. ہمارے ہاتھ میں فارمولہ تو ہے، ہمارے ہاتھ میں نسخہ تو ہے، لیکن جب تک ہم اس کو اپنے اوپر اپلائی نہیں کرتے، مریض کے اوپر اپلائی نہیں کرتے، ہمیں اس میں شفا نہیں ملتی. استعمال کی ثواب ضرور ملتا ہے لیکن شفا نہیں، اس کا مرض ٹھیک نہیں ہوگا. سبحان اللہ. سبحان اللہ. ٹھیک ہے. اب روحانی علاج اور جسمانی علاج، بیماریاں جو ہیں، ہم اس طرف آتے ہیں. جی. جی. ٹھیک ہے. اگر ہم جسمانی امراض کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو جسمانی امراض میں بہت سارے امراض موجود ہیں. یعنی کہ اللہ تبارک تعالیٰ قرآن میں کہتے ہیں نا کہ جو بھی مرض اس دنیا میں موجود ہے اس کی شفا موجود ہے، اس کی جڑی بوٹی ہے، اس کی دوا موجود ہے. کوئی بھی مرض ایسا نہیں جس کی ہم نے شفا نازل نہ کی ہو. حدیث ہے لکل داء دواء. ٹھیک ہے. کوئی بھی مرض ایسا نہیں جس کی دوا نہ ہو. اب یہ تو ہو گئے ہماری جسمانی امراض. سبحان اللہ. اب آتے ہیں روحانی بیماریوں کی طرف. روحانی بیماریاں کیا ہیں؟ روحانی بیماریاں ہمارے اندر کیا ہے؟ جیسے مثال کے طور پہ حسد کا بڑھنا، غرور و تکبر بڑھنا، ہر اس چیز کی زیادتی کہ جو ہمیں اپنے رب سے غفلت میں ڈال دے، ہمیں غافل کر دے، وہ ہماری روحانی بیماری ہے. اب ہم آتے ہیں ایک اور ہے شیطانی بیماریاں. سبحان اللہ. اب شیطانی بیماریوں کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو اس کے اندر ہر وہ بیماریاں آ جاتی ہیں جو شیاطین کی طرف سے ہوتی ہیں. اچھا. کہ شیاطین کی طرف سے بیماریاں ہیں کہ جیسے جادو کا ہونا. صحیح ہے. جیسے کہ کسی شیاطین جنات کا چپٹنا، کہ جیسے ہمارے جسم کے اندر مختلف بیماریوں کو پیدا کرنا، یہ شیاطینی بیماریاں ہیں. اب شیاطینی بیماریوں میں اکثر بیماریاں کون سی ہیں؟ کہ جیسے جسم کے اندر سے خون جاری ہو جانا، الاستحاضۃ من الشیطان، کہ جیسے استحاضہ کا مرض عورتوں میں پایا جاتا ہے، شیطان کی طرف سے، وہ شیطان کی طرف سے ہے. حدیث میں ملتا ہے نا میری بات. بالکل. اب جیسے اتباع اور صوفیوں کے نزدیک وہ کہتے ہیں کہ جو بواسیر کی جو بیماری ہے یہ بھی شیطانی مرض ہے. اللہ اکبر. اب جیسے ہمیں صوفیوں کے نزدیک ملتا ہے کہ جو فالج والے جو مریض ہوتے ہیں ان کے اوپر بھی شیاطین جناتوں کا حملہ ہوتا ہے.
اللہ. فالج کا ہونا شیطانوں کا حملہ ہے، شیطان جنات کا. اب جیسے احادیث میں ہمیں ملتا ہے کہ مرگ کی جو بیماری ہے جی کہ وہ بھی جناتوں کا حملہ ہوتا ہے. صحیح. تو یہ وہ بیماریاں ہیں جو شیاطین کی طرف سے آتی ہیں. اب شیاطینی بیماریوں میں سب سے خطرناک اور سب سے بڑی بیماری جو اس کا تیزی سے پھیل رہی ہے وہ کیا ہے؟ دماغ کا مفلوج ہونا. اللہ. یعنی کہ انسان شیزوفرینیا میں چلا جاتا ہے، صحیح. انسان اسٹریس میں چلا جاتا ہے، انسان ڈیمینشیا میں چلا جاتا ہے، انسان کے اندر وسوسے پیدا ہو جاتے ہیں، انسان کے اندر وہم پیدا ہو جاتا ہے. اچھا، وہم کی جو بیماری ہے نا، یہ بھی شیاطینی بیماری ہے. بالکل صحیح. اسی لیے کہتے ہیں نا کہ وہم کا کوئی علاج نہیں ہے. صحیح. یہ وہ بیماریاں ہیں جو شیاطینی بیماریاں ہیں جو ہمارے وجود کے اندر سرایت کر جاتی ہیں. اب یہاں پہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہمیں کیسے معلوم ہوگا کہ ہم کس مرض میں مبتلا ہیں؟ روحانی میں یا جسمانی؟ روحانی میں ہے، جسمانی میں ہے، یا شیاطینی میں ہے. اچھا، ہمیں یہ ایسے معلوم ہوگا کہ اس کے سمٹمز ہم پر ظاہر ہوں گے، کیفیت ظاہر ہوتی ہے. کہ جیسے کوئی بیماری ہوتی ہے، جیسے مثال کے طور پہ کھانسی ہے. کھانسی علامت ہے کسی نہ کسی بیماری ہونے کی. کھانسی خود بیماری نہیں ہے. صحیح صحیح. کھانسی خود مرض نہیں ہے. صحیح ہے. کھانسی علامت ہے. نزلے کا بہنا، نزلہ ہونا یا جسم سے کچھ لیکوڈ کا نکلنا، یہ علامت ہے کس چیز کی؟ کہ تمہارے وجود کے اندر فلاں بیماری جنم لے رہی ہے. بالکل صحیح. یہ تو ہے ہماری وہ بیماریاں کہ جن سے ہمیں پتہ لگتا ہے کہ ہمارے جسمانی بیماری ہے. اب روحانی بیماریوں میں کیا ہے؟ شیطانی بیماریوں میں کیا ہے؟ کہ جیسے جادو کا ہونا، صحیح ہے. آسیب کا چمٹنا، کسی شیطان کا ہمارے وجود کے اوپر قبضہ کر لینا. نظر بد بھی. نظر بد بھی ہی بیماری میں آئے گی. شیطانی. یہ روحانی بیماری میں آئے گی. صحیح. اگر وہ نظر بد کہ جو کسی جنات کی ہو جی تو وہ شیطانی بیماریوں میں آئے گی. وہ نظر بد جو انسانی ہو وہ روحانی بیماریوں میں آئے گی. بالکل صحیح. ٹھیک. اب اس کے تشخیص کے کئی طریقے میں اپنے چینل پہ بتا چکا ہوں. سبحان اللہ. آج بھی برکت کے لیے کچھ ارشاد فرمائیں گے؟ بہت ابھی ہماری ابھی ایپیسوڈ جو گزری ہے ایک آدھ میں، اس میں بھی طریقہ کار سمجھایا میں نے. دھاگے والے طریقہ کار سمجھایا، پانی والے طریقہ کار سمجھایا. اس کے ذریعے وہ تشخیص کر سکتے ہیں اپنی. مطلب حضور آج کوئی ارشاد فرمائیں گے؟ آج کو ارشاد فرما دیں. ٹھیک ہے، آج بھی ارشاد فرما دیتے ہیں. اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ بیماری آپ کی جسمانی ہے یا بیماری آپ کی روحانی ہے یا بیماری ایسی جو شیاطینی بیماری ہے، تو اس کے لیے آپ یہ کام یہ کریں کہ عام لوگوں کے لیے اگر میری بہن ہے کہ وہ چیک کرنا چاہتی ہے تو وہ اپنا استعمال کیا ہوا دوپٹہ لے لے جو وہ اوڑھتی ہے، جو وہ اس کے استعمال میں رہتا ہو. اب وہ اس دوپٹے کو ناپ لے. دوپٹے کو ناپ لیں. دوپٹے کو ناپ لیں اور دوپٹے کو ناپنے کے بعد اس کو دیکھ لے کہ کتنے بالش کتنے انگل آ رہا ہے. صحیح ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد سورہ قریش سب سے آسان طریقہ کہ جس نے سورہ قریش پڑھی ہو، جس نے سورہ قریش نہ پڑھی ہو، وہ سورہ قریش 7 مرتبہ پڑھ کر اس پہ دم کر دے. اس کو تھوڑی دیر کے لیے چھوڑ دے، ایسی جیسے رکھا ہوا اس کو ایسے ہی رہنے دے. 5 منٹ تک کم و بیش اس کو چھوڑ دے. اس کے بعد اس کو دوبارہ وہ ناپ لے. اب جب وہ دوبارہ ناپے تو اس میں اب یہ دیکھے کہ کتنے انگل کم ہوئی ہے اور کتنے انگل بڑھی ہے یا وہ برابر رہی ہے. اگر وہ برابر رہی ہو تو سمجھ لو کہ وہ جسمانی بیماری ہے. کوئی تبدیلی نہ آئے. کوئی تبدیلی نہ آئے. صحیح ہے. بیماری ہے. یہ میں دھاگے کے ذریعے طریقہ سمجھا چکا ہوں. سبحان اللہ. کہ جیسے بڑھ جائے تو پھر وہ نظر ہے، اثرات ہے، آسیب ہے، دیو ہے. اور گھٹ جائے تو تعویذات ہے، جادو ہے، سفلی ہے، پھر اگور ہے. یہ طریقہ کار ہے. اچھا، اب یہ جو طریقہ ہے عام لوگوں کے لیے طریقہ کار ہے. اب پانی کے ذریعے بھی چیک کیا جاتا ہے. شاہ صاحب، اللہ تشخیص پانی کے ذریعے بھی کی جاتی ہے کہ ہمارے پاس بیماری کون سی ہے.
सुभान अल्लाह। पानी के ज़रिए तशखीस कैसे करेंगे? कैसे करेंगे? उसी तरतीब से करेंगे जो मैंने तरीक़ेकार समझाया था पहले अपनी वीडियो में। मट्टी का प्याला ले लें। सही, मट्टी का प्याला। हाँ, मैं उससे हटकर एक तरीका और समझा देता हूँ आपको। सुभान अल्लाह। कोई नई नई अगर चीज़ें हैं। मट्टी का प्याला ना मिले आपको, तो अगर आपके पास कांच का गिलास है, स्टील का गिलास है, लोहे का गिलास है, आप पानी भर लें। अब जिसको आपने तशखीस करना हो उसके ऊपर उस पानी पे आप पानी दम करें, ठीक है। पानी सूरह कुरैश 7 मरतबा पढ़ के पानी पे दम कर दें, और वो पानी मरीज़ के ऊपर से ऐसे उतारें जैसे नज़र उतारते हैं। नज़र उतारने के बाद पानी का जो पानी का गिलास है वो वहीं रख दें। थोड़ी देर के लिए पानी को छोड़ दें, आप अपनी बातें करते रहें। 5 मिनट के बाद फिर आप उस पानी को चेक करें। सही। 5 मिनट बाद उस पानी को आप चेक करें। अगर पानी के अंदर ऐसी बू है कि जैसे गोश्त की बू आती है, तो समझ ले कि उसके ऊपर असेब है, असरात है उसके ऊपर। अगर ऐसी स्मेल आती है कि जैसे सड़ी हुई मछली की आ रही है उसके अंदर, पानी के अंदर स्मेल, तो ये समझ ले कि उसके ऊपर कोई जादू है। और जादू भी ऐसा कि इंतहा का जादू। अगर मछली की बू आती है उस पानी में, और उस पानी में अगर कोई स्मेल नहीं आती, कोई बू नहीं आती, तो फिर ये उसके ऊपर जिस्मानी अमराज है। ये आसान तरीक़ेकार मैंने तशखीस का बता दिया आम लोगों के लिए। अच्छा, आमलीन तो खैर वो अपने दूसरे तरीके से चेक करते हैं। जो मेरे स्टूडेंट्स हैं, चलने वाले हैं, मैं उनको दूसरे तरीके बताऊंगा, जो ऐसे तरीके के बस जब आंख बंद करें और फिर वो उसको बताएं कि तुम्हारे साथ मामला क्या है। सुभान वो अल्लाह। खवास के लिए होगा और ये आवाम के लिए, और इंतहाई आसान बात आज आपने। शाह साहब, इल्मुल आदत के ज़रिए भी आप मालूम कर सकते हो। सुभान अल्लाह। इल्मुल आदत का एक कुलिया है। मैं इंशाल्लाह जब प्रोग्राम होंगे तो आप इल्मुल आदात के ज़रिए भी तशखीस कर सकते हैं कि किसके साथ क्या मर्ज़ है। तशखीस करने के शाह साहब 1000 तरीके हैं। सुभान अल्लाह। कितने? 1000 तरीके हैं। अब नीम की लकड़ी से भी तशखीस की जाती है, पीपल की लकड़ी से भी तशखीस की जाती है, सुभान अल्लाह। चांदी के प्याले से भी तशखीस की जाती है, मट्टी के प्याले से भी तशखीस की जाती है। सुभान अल्लाह। अच्छा, कुछ भी ना हो ना, आपके पास कुछ भी ना हो, कोई मैसर नहीं है, कोई ऐसा मरीज आपको मिल गया सहरा में, आप खाली मट्टी उठा के उससे भी तशखीस कर सकते हो। अल्लाह अकबर। इसे कहते हैं फ़न। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो उससे भी तशखीस की जा सकती है। और आप तो यहाँ तक फरमा रहे हैं कि आपके शागिर्द आंख बंद करके बता सकते हैं कि आपको क्या मसला है। बिल्कुल। और यहाँ तक कि आप के शागिर्द ऐसे भी मौजूद हैं कि जो आंख बंद भी ना करें जब भी बता देते जब भी बता हैं। सुभान अल्लाह। तो हुजूर, ये तो हमें पता चल गया कि रूहानी, मेरे ख़ास स्टूडेंट जो है ना, जो मेरे साथ चल रहे हैं, सुभान अल्लाह, अगर उनके पास कोई मरीज़ आता है ना, मरीज़ कुछ भी ना कहे तो वो बता देंगे उसके साथ ये मसला है। सुभान अल्लाह। ये आपके ख़ास शागिर्दों में से? जी जी। और वो शागिर्द कि जो मुझसे कभी नहीं मिले, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जिन्होंने सिर्फ मुझे देखा, जिन्होंने सिर्फ मुझे सुना, जिन्होंने सिर्फ मेरी बातों पे अमल किया, जिन्होंने सिर्फ मेरे बताए हुए तरीके करे, वो आज इस काबिल है कि अगर उसके बराबर से कोई गुजर जाए ना तो वो बता देगा यार इसके ऊपर ये मसला है। सुभान अब वो अल्लाह। मरीज ने पूछा ही नहीं कि मेरे साथ क्या है, कैसे। सुभान अल्लाह। पारस से राब्ते में आ गया। बिल्कुल। जज़ाकल्लाह।